اس کو کیا ہوا یار اس نے تو قمیض اتاری ہوئی ہے یہ دیکھیں ماشاءاللہ یہ شیر جوان ہے محنت کرتا ہے یار یہ ہے شیر جوان یہ دیکھیں اس کو مار وہ عامر بھائی ہیں ٹھیک میں یہ شیر آپ کو یہ اتنی دھند ہے سردی نہیں ہوتی یہ شیر ہے شیر کیا ہو رہا ہے آپ کو شیریں کو پالا لگ دے اچھا کمزوریں کو پالا لگ دے شیریں کو نہیں لگتا شیر میں بم تو رکھ دیں وہ زندہ باد ہے السلام علیکم دوستو کیا حال ہے طبیعت سے ٹھیک ہے میں امید کرتا ہوں آپ سب خیریت ہوں گے میں بھی اللہ پاک کے فضل سے خیر پاک ہوں میں وہی نیو ولاگ کرتے ہیں شروع تو آج ہم بنا رہے ہیں یہاں پہ کھالا تو اس سے پہلے ہم آپ کو دکھاتے ہیں ہمارے ویلیج کا موسم دھند ہے یہ دیکھو اوپر سے بھی یہ درختوں سے دیکھو یہ پانی گر رہا ہے تو یہاں تک ہم نے کھالا بنایا آگے بنانا ہے تو یہ ہمارے دوست بھی ادھر کام کر رہے ہیں تو چل کے میں اپنے دوست کو دکھاتا ہوں سردی بھی بہت زیادہ ہے تو اس میں نا ہمارا ایک دوست ہے تو فیاض اس کا نام ہے تو اس نے نا اپنی قمیض بھی اتاری ہوئی ہے یہ آپ کو دکھاتے ہیں یہ ہمارے مجاہد بھائی ہیں کیسے مجاہد بھائی کھالا بنا لیا ہے جاوید بھائی کیسے ہیں بھائی مت پوچھو طبیعت سے اس کو کیا ہوا ہے یار اس نے تو قمیض اتاری ہوئی ہے یہ دیکھیں ماشاءاللہ یہ شیر جوان ہے محنت کرتا ہے یار یہ ہے شیر جوان یہ دیکھیں اس کو مار وہ عامر بھائی ہیں ٹھیک میں یہ شیر آپ کو یہ اتنی دھند ہے سردی نہیں ہوتی یہ شیر ہے شیر کیا ہو رہا ہے آپ کو شیریں کو پالا لگ دے اچھا کمزوریں کو پالا لگ دے شیریں کو نہیں لگتا شیر میں بم تو رکھ دیں وہ زندہ باد ہے ٹھیک گھلتی پہ تو پکا رہا ہے اگڑے چاس دے کھڑی
گرم بن جاتی کماما چلا گنے کیسے چم اے کیسے ہوتی گرا چلا دا گنے نہیں یہ دوستو ہم نے کھالا بنا دیا ہے دیکھو ماشاءاللہ زبردست خوبصورت بنا ہے بہت مٹی نکلی ہے اس میں یہ دیکھنا با اینڈ کی دیکھنا بس اینڈ ہو چکا ہے اس کا تو دوستو یہ ہمارا فائنل ہو گیا کھالا تو انشاءاللہ تو اگر آج کی ویڈیو آپ دوستوں کو پسند آئے تو انشاءاللہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں لائک کریں بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی اپڈیٹ آپ دوستوں تک پہنچ سکے تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں اللہ